بدھ سے اتوار کے دوران سیاحتی مقامات مظفر آباد، وادی نیلم، راولا کوٹ، مری، گلیات، ایوبیہ، نتھیا گلی، ایبٹ آباد، ناران، کاغان، گلگت، وادی ہنزہ، دیر، چترال، سوات اور زیارت میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع. بعض مقامات پر موسلا دھار بارش کے باعث لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ. سیاح حضرات موسمی حالات کو مد نظر رکھ کر سفر کریں.